अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम कामयाब ज़िंदगी, इसमें आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे तरीके हैं। आइए इस दर्स में भी कुछ और तरीका सीख लें। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन इकराम, खुश रहने के बहुत सारे तरीके हैं, खुशगवार ज़िंदगी के बहुत सारे उसूल हैं, पुरलुत्फ़ ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे रास्ते हैं। एक अहम रास्ता तो ये है कि हम दूसरों की जायज़ तारीफ़ ज़रूर करें। हर आदमी चाहता है कि उसकी तारीफ़ की जाए, उसके काम की सराहना की जाए। अगर आप ज़िम्मेदार हैं तो ज़रूरी है कि आपके मातहत जो लोग काम कर रहे हैं, आप गाहे बगाहे उसकी जायज़ तारीफ़ ज़रूर कीजिए। जायज़ तारीफ़ करने से फ़ायदा ये होगा कि उन लोगों को काम में और दिल लगेगा, वो और मेहनत से काम करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमें ये लगता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा लोगों को उभारा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जायज़ काम पर लोगों की तारीफ़ करते थे। बेजा तारीफ़ ना करें, जायज़ तारीफ़ ज़रूर करें। इसलिए लोग पूछते भी हैं, अगर हम और आप तारीफ़ नहीं करेंगे तो जी मेरा काम अच्छा नहीं लगा, क्या बॉस, हमारा सेठ, हमारा मालिक हमसे नाराज़ है, क्या काम अच्छा नहीं चल रहा है? तो गाहे बगाहे आदमी जब तारीफ़ करता है और जायज़ तारीफ़ करता है तो काम को नए सिरे से करने का मादा और पैदा होता है और आदमी अच्छे तरीके से काम करता है। इसलिए जायज़ तारीफ़ ज़रूर कीजिए। एक मिसाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तारीफ़ करते हुए कहा था, सुनन इब्न माजा मुक़द्दमा हदीस नंबर 94, मा नफ़अनी मालुन क़त्तु मा नफ़अनी माल अबी बकर, कि अबू बकर के माल से मुझको जितना फ़ायदा हुआ है किसी और के माल ने मुझको फ़ायदा नहीं पहुँचाया। फ़बका अबू बकर, तो अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे और कहा, अल्लाह के रसूल, मैं और मेरा माल आपके लिए है। देखा आपने, जायज़ तारीफ़ की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो दिल और खुश हो गया। तो हर आदमी चाहता है कि उसकी तारीफ़ की जाए और जायज़ काम पर जायज़ तारीफ़ ज़रूर की जाए ताकि वो काम को और अच्छे तरीके से कर सके। आइए एक वाक़या और सुनाऊँ कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना माल दीन की खिदमत में कितना लगाया है। सुनन अबी दाऊद किताबुज़ ज़का किताब नंबर 9 हदीस नंबर 1678। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अल्लाह के रास्ते में माल दो। फ़वाफ़क़ ज़ालिका मालन इंदी, तो उस वक्त मेरे पास माल था तो मैं माल लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आधा माल लेकर आया और दिल ही दिल में खुश था कि आज मैं अबू बकर सिद्दीक़ को हरा दूंगा। अल-यौम अस्बिक़ु अबा बकर, आज मैं अबू बकर सिद्दीक़ को हरा दूंगा। लेकर आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, माँ अबक़ैत li अहलिक, उमर घर वालों के लिए क्या छोड़ आए हो? कहा, मिथला, आधा लेकर आ गया हूँ और आधा छोड़ आया हूँ। इतने में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछ लिया, माँ अबक़ैत li अहलिक, घर वालों के लिए क्या छोड़ा है? कहा, अबक़ैतु लहुमुल्लाह व रसूलह, तमाम सामान घर का लेकर आ गए हैं। कहने लगे कि घर वालों के लिए अल्लाह और उसका रसूल ही काफ़ी है, घर वालों के लिए अल्लाह और उसके रसूल का नाम ही छोड़ आया हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे जायज़ तारीफ़ करते थे। किसी का कपड़ा आपको अच्छा लगा तो आप दुआएं दीजिए, माशा अल्लाह कितना अच्छा कपड़ा है, अल्लाह ताला आपको बरकत दे। एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 5993, उम्म खालिद बिनत खालिद बिन सईद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। वो कहती हैं, व अलैया कमीसुन अस्फर, मैं पीला कपड़ा पहन रखी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझको देखा तो कहा, सना सना, बहुत खूब बहुत खूब। और जब मैं आपके महरे नबुव्वत को छूने के लिए आगे बढ़ी तो मेरे अब्बू ने मुझको मना किया, तो नबी ने कहा, दाहा, छोड़ दो इसे। फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं दी, अबली व अखलकी थुम्मा अबली व अखलकी थुम्मा अबली व अखलकी, पुराना होने तक पहनती रह,
पुराना होने तक पहनती रह, पुराना होने तक पहनती रह। आप मुबारकबाद दीजिए, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको कितना बेहतरीन कपड़ा अता फरमाया है, अल्लाह ताला बरकत दे, सदा खुश रहिए। अगर हम और आप जायज़ तारीफ़ करते हैं तो इसमें हरज की कोई बात नहीं है। आदमी को सोचना चाहिए कहीं ऐसा ना हो कि आदमी तकब्बुर में मुब्तला हो जाए, तो बिल्कुल वहाँ तारीफ़ न की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे अच्छे सवालात पूछने पर सहाबा की तारीफ़ करते थे। इसलिए हम और आप भी कहें, माशाअल्लाह, बहुत अच्छा सवाल पूछा है, भाई की तरफ से अच्छा सवाल आया है, ये बहुत खूब सवाल है। एक मिसाल, सही बुखारी किताबुल इल्म, किताब नंबर 3, हदीस नंबर 99। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मन असदुन्नास बिशफ़ाअति का यौमल क़ियामा, अल्लाह के रसूल, क़यामत के दिन आपकी सिफारिश का मुस्तहिक कौन होगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? लक़द ज़ननतु या अबा हुरैरा अल्ला यसअलनी अन हाज़ल हदीस अहदुन अव्वल मिनका लिमा रअयतु मिन हिर्सिका अलल हदीस। अबू हुरैरा, मेरा गुमान ये है, ये सवाल करने वाले तुम पहले शख्स हो, और इससे पता चलता है कि तुम्हें हदीस हासिल करने की कितनी लालच है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से तारीफ़ की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, असअदुन्नास बिशफ़ाअति यौमल क़ियामा मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह ख़ालिसन मिन क़ल्बिही औ नफ़्सिही। अबू हुरैरा, मेरी सिफारिश का क़यामत के दिन मुस्तहिक वो होगा जिसने दिल से, जान से ये कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, वही आदमी मुस्तहिक हो सकता है। यानी जिसका खात्मा तौहीद पर हुआ, उसी आदमी की मैं सिफारिश करने वाला हूँ। तो गौर कीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे अच्छे सवालात पूछने पर भी सहाबा की तारीफ़ करते थे। तो हम और आप भी जायज़ तारीफ़ ज़रूर करें। सदाबहार ज़िंदगी गुजारना है, खुशगवार ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, गमों को भुलाना चाहते हैं, माहौल में रहना चाहते हैं, ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो सदाबहार ज़िंदगी गुजारने का एक अहम तरीका ये है, कामयाब ज़िंदगी गुजारने का एक अहम उसूल ये है कि हम और आप वक्त निकालें। हमारे लिए ज़रूरी है कि हम और आप तैयार हो जाएं। क्या नुस्खा है ये? दूसरों के लिए भी वक्त निकालिए। अगर आप चाहते हैं कि दूसरे आपसे मिलने के लिए आए, तो आप भी दूसरे से मिलने के लिए जाइए। खुशगवार ज़िंदगी गुजारने का यही तरीका है। जब हम एक दूसरे से मिलते रहेंगे तो हमारा गम हल्का हो जाएगा, हमारी परेशानी कम हो जाएगी। दूसरे लोगों से मिलने के बाद ज़रा सुकून मिलेगा। एक हदीस के अंदर आया, सुनन नसई किताबुल बया, किताब नंबर 39, हदीस नंबर 4196। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वलियाती इलन्नासि मा युहिब्बु अन युता इलैहि, जो चाहता है कि लोग उससे मिलने के लिए आए, ज़रूरी है उसके लिए कि वो भी मिलने के लिए जाए। तो हम और आप भी दूसरे लोगों से मिलने के लिए जाएं, उनके लिए वक्त निकालें। जो हमसे मिलने के लिए आता है, हम भी उनको वक्त दें। अगर मशगूल हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन ज़रूर वक्त निकालें। अगर निकालते हैं तो उनके दिल में हमारे ताल्लुक़ से मोहब्बत पैदा हो जाती है। एक हदीस के अंदर आया, सही बुखारी किताबुल अदब, किताब नंबर 69, हदीस नंबर 6134, व इन्ना लिज़ौरिका अलैका हक़्क़न, अरे ज़ियारत करने वाले का भी तुम्हारे ऊपर हक है। ज़ियारत करने वाले, हमसे मिलने वाले जो आए हुए हैं, कितने अरमान से आए हुए हैं, बहुत दूर से आए हुए हैं। हमारे लिए ज़रूरी है कि अगर हमारे पास वक्त है तो हम जायज़ वक्त ज़रूर निकालें, उनको वक्त दें, उनसे मिलें। तो इस तरीके से उनके दिल में हमारी मोहब्बत बैठ जाएगी और हम खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकते हैं, वो भी खुशगवार रह सकते हैं, वो भी अच्छे माहौल पैदा कर सकते हैं। तो हम सब इसका ख्याल रखें कि हम और आप उन तरीके को अपनाएं जिसमें हम सब का फ़ायदा है। खुशगवार ज़िंदगी, सदाबहार ज़िंदगी गुजारने का एक अहम तरीका यह है कि बेजा हर चीज़ में ऐब न निकालें। कहा जाता है कि ये लोग मिसालियत पसंद हैं, वो ये चाहते हैं कि घर की तमाम चीज़ सही रहे, दुरुस्त रहे, हर चीज़ साफ शफाफ रहे, हमेशा अच्छी रहे, घर के तमाम लोग उनकी बात माने, कोई ना नहीं कहे, हमेशा सभी लोग उनके हुक्म के ताबे रहें, उनकी हर बात सही हो। और लोग तरह तरह की चीज़ों में ऐब निकालते रहते हैं। तो बेजा ऐब निकालना भी अच्छा नहीं है, कीड़े निकालना भी सही नहीं है। जायज़ अगर चीज़ है तो आप निकाल सकते हैं, लेकिन बेजा निकालना दोस्तों को कम करना है, दुश्मनों को बढ़ाना है। नाजरीन, ये सिलसिला कलाम चलता रहेगा। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे छोटे से वक्फे के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, वक्फे के बाद
دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہیں، وہ یہ خوشگوار زندگی، سدا بہار زندگی گزارنے کا ایک اہم طریقہ یہ ہے کہ بیجا ہر چیز میں عیب نہ نکالیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ مثالیت پسند ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ گھر کی تمام چیز صحیح رہے، درست رہے، ہر چیز صاف شفاف رہے، ہمیشہ اچھی رہے، گھر کے تمام لوگ ان کی بات مانیں، کوئی نہ نہیں کہے، ہمیشہ سبھی لوگ ان کے حکم کے تابع رہیں، ان کی ہر بات صحیح ہو، اور لوگ طرح طرح کی چیزوں میں عیب نکالتے رہتے ہیں۔ تو بیجا عیب نکالنا بھی اچھا نہیں ہے۔ جائز اگر چیز ہے تو آپ نکال سکتے ہیں، لیکن بیجا نکالنا دوستوں کو کم کرنا ہے، دشمنوں کو بڑھانا ہے، ورنہ کیا ہوگا؟ اذا كنت في كل الامور معاتبا رفيقك لن تلقى الذي ستعاتبه، رفیقک لن تلقى الذي ستعاتبه۔ اگر تم ہر چیز میں کیڑے نکالتے رہو گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ کوئی تمہارا سننے والا نہ ہوگا، کوئی تمہاری بات نہیں سنے گا، کوئی تمہاری بات نہیں مانے گا۔ اس لیے آدمی کو چاہیے کہ بیجا عیب نہ نکالے، کیڑے نہ نکالے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کیا ہے؟ آپ کھانے پینے میں عیب نہیں نکالتے تھے۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں، وہ کیا کرتے؟ کبھی بھی اپنی بیوی کے کھانے کی تعریف کرتے ہی نہیں۔ جائز تعریف ہونی چاہیے، ماشاءاللہ کیا بنایا ہے کھانا، کیا بہترین کھانا ہے، خوب کھانا ہے، بلکہ کیڑے نکالتے ہیں، کھانا اچھا نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، کیا کھانا بناتی ہو، ہنر آتا ہی نہیں، تمہارے باپ آپ نے کیا سکھایا؟ کچھ بھی نہیں سکھایا۔ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھانے میں کبھی کیڑے نہیں نکالتے تھے۔ تو جائز تعریف بھی ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ ہر چیز میں ہم کیڑے نکالیں، یہ غلط بات ہے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الاشربہ کتاب نمبر 36 حدیث نمبر 2064، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ما عاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط اذا اشتہاہ شیئا اکلہ وان کرہہ ترکہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب کھانا لایا جاتا، پسند ہوتا تو آپ کھاتے، نہیں پسند ہوتا تو آپ چھوڑ دیتے، لیکن کیڑے نہیں نکالتے۔ اس لیے بیجا ہر چیز میں کیڑے نہ نکالے جائیں، عیب نہ پیدا کیا جائے۔ یاد رکھیے گا، کون سی چیز ہے جو مکمل ہے؟ اللہ کے علاوہ دنیا کی تمام چیز نامکمل ہے۔ غلطیاں تو ہوتی رہے گی، سدھار تو پیدا کرنا ہے، اپنے آپ کو اس ماحول میں ڈالنا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میری اس بات سے آپ یہ سمجھ جائیں کہ غلطیوں پر خاموش رہا جائے، میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بیجا کیڑے نکالنے والے نہ بنے، دقیقہ سنج نہ بنے، یعنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر آپ لمبی بات نہ بنائیں، رائی کو پہاڑ نہ بنا دیں، بالکل نہیں۔ ایسا کریں گے تو آپ کے دوست کم ہو جائیں گے، دشمنوں کی تعداد بڑھ جائے گی۔ خوشگوار زندگی، سدا بہار زندگی گزارنے کے اصولوں میں سے ایک اہم اصول یہ ہے، کامیاب زندگی گزارنے کے طریقوں میں سے ایک اہم طریقہ یہ ہے کہ آپ عمومی طور پر لوگوں کو غلطیوں کے بارے میں بتائیں، عام طور پر لوگوں سے خطاب کریں۔ کہیں آپ کو غلطی نظر آئے تو نام لیے بنا عام لوگوں سے خطاب کریں کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، کیوں ایسے غلط کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا یہ طریقہ رہے گا کہ آپ عمومی وضاحت کے ساتھ بیان کر رہے ہیں تو آپ کامیاب آدمی ہیں۔ یہ ہنر آنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ ہنر تھا۔ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر عمومی طور پر خطاب کرتے تھے، کہیں غلطی نظر آتی عام طور پر لوگوں سے ٹوکتے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ کہیں کہیں آپ نے نام لے کر ٹوکا ہے۔ تو کبھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے، اگر غلطی اس حد تک چلی جائے تو نام لینے کی ضرورت پڑے تو آپ نام لے کر بھی ٹوک سکتے ہیں، لیکن ٹوکنا بھی کہاں ہو، ذلیل و رسوا کرنے کے لیے نہیں ہو، تمام لوگوں کے سامنے نہ ہو۔ آپ لوگوں کو اگر ٹوکنا چاہتے ہیں، اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو آپ اکیلے میں کیجئے۔ اگر آپ اکیلے میں کریں گے تو وہ آپ کے خلاف نہیں ہوگا، ورنہ آپ تمام لوگوں کے سامنے ذلیل کریں گے، رسوا کریں گے۔ یہ نیت اگر آپ کی ہے تو آپ اپنے خلاف دشمن کو تیار کر رہے ہیں۔ سب لوگوں کے سامنے بے عزت کرنا، رسوا کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اپنے آپ کو بے عزت کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر کبھی ایسا ہوا، کسی بڑے سیٹ نے اپنے نوکر سے کچھ کہہ دیا، اور اگر نوکر نے تمام لوگوں کے سامنے سیٹ کو جواب دے دیا تو آپ کی عزت چلی گئی۔ دوسروں کو آپ رسوا کیا کریں گے، خود آپ رسوا ہو گئے۔ اس لیے غلطیوں کی اصلاح کے لیے ہمیشہ عمومی لفظ استعمال کیا جائے،
ہاں ضرورت کے تحت خصوصی لفظ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی ہے۔ سنن نبی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4788، ما بال اقوام یقولون کذا و کذا، ارے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں، اس طریقے سے کہہ رہے ہیں، کیا ہو گیا لوگوں کو؟ اور کبھی آپ نے نام لے کر بھی ٹوکا ہے، لیکن حالات کے تحت اکیلے بلا کر آپ اگر سمجھائیں گے تو اس کا فائدہ زیادہ ہے۔ آپ اس کا پردہ رکھیں گے تو اللہ آپ کا پردہ رکھے گا۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا کتاب نمبر 48 حدیث نمبر 2699، من ستر مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو کسی کی پردہ پوشی کرے گا، کسی کے عیب کو چھپائے گا، اللہ قیامت کے دن اس کے عیب کو چھپا لے گا۔ اللہ دنیا کے اندر اس کے عیب کو چھپائے گا۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں دوسروں کے عیب کو ٹٹولتے ہیں، دوسرے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے سے بیان کرتے ہیں، بھائی صاحب بیٹھیے نا، فلانے بھائی کا ایسا ہوا ہے، اس کی بہو ایسی ہے، ارے اس کی بیٹی ایسی ہے۔ غلط، آپ کسی کی عزت کے ساتھ کھیل رہے ہیں، صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ پردہ پوشی کرتے ہیں تو صحیح بات، لیکن اگر اللہ کا قانون توڑا جائے تو وہاں آپ کو خاموش نہیں رہنا ہے۔ جو ذمہ دار حضرات ہیں وہاں تک بات پہنچانی ہے تاکہ نقصان نہ ہو، نہ دین کا نقصان ہو، نہ ذمہ داروں کا نقصان ہو، اور نہ جہاں کام کر رہے ہیں اس کا نقصان ہو۔ تو طریقہ ہمارا پیارا ہونا چاہیے، عمومی الفاظ میں ہونا چاہیے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نام لے کر بھی ٹوکا جا سکتا ہے، اور جب غلطی زیادہ بڑی ہو، پھر اسی طرح زیادہ عام ہو، نقصان دہ ہو، تو آپ نام لے کر بھی ٹوک سکتے ہیں۔ جیسا کہ ایک حدیث کے اندر آیا، مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 28 پر ایک حدیث ہے، یا عمر انک رجل قوی لا تزاحم علی الحجر، اے عمر تم تو طاقتور ہو۔ تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کرتے ہیں پہلے، پھر کہتے ہیں کہ حجر اسود پر بھیڑ نہ لگاؤ، وہاں پر ازدحام نہ کرو۔ تو پہلے نبی نے تعریف کی۔ تو جو آدمی کا مرتبہ جیسا ہو آپ پہلے اس کے کام کی تعریف کیجئے۔ اگر ایک غلطی اس کے اندر پائی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کی تمام خوبیوں کو بھول جائیں گے، بالکل نہیں۔ آپ انہیں یہ سمجھائیے کہ جی آپ کے اندر تو جو خوبیاں ہیں یہ خامی نمک کی طرح ہے، آپ اس کو ختم کر لیجئے تو بڑا فائدہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سمجھاتے وقت پہلے تعریف کرتے، جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کی، آپ تو طاقتور آدمی ہیں، لیکن وہاں حجر اسود پر بوسہ دیتے وقت بھیڑ بھاڑ نہ لگائیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے۔ پھر 3 آدمی کے واقعے پر غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے اور تینوں کو غلط فہمی ہو گئی تھی۔ صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5063، کأنہم تقالوہا، ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو معمولی سمجھا۔ ایک آدمی نے کہا اب میں نماز ہی پڑھوں گا، دوسرے نے کہا روزہ ہی رکھوں گا، تیسرے نے کہا شادی ودی نہیں کروں گا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹوکتے ہیں، انتم الذین قلتم کذا و کذا، اما واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم لہ، لیکنی اصوم و افطر و اصلی و ارقد و اتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ تمہیں لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہے، سنو میں اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں، میں زیادہ متقی پرہیزگار ہوں، لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں، بغیر روزے کے بھی رہتا ہوں، میں رات میں تہجد کے لیے اٹھتا بھی ہوں اور کبھی نہ بھی اٹھتا ہوں، میں نے شادی بھی کی ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میرے طریقے سے اعراض کرے گا، پیٹ پھیرے گا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گاہے بگاہے لوگوں کو ٹوکا بھی ہے، لیکن یاد رکھیے گا آپ تنہائی میں اگر لوگوں کو سمجھائیں گے تو آپ کامیاب آدمی ہیں، آپ کی محبت اس کے دل میں بیٹھ جائے گی، کیونکہ آدمی اپنی غلطی کو چھپانا چاہتا ہے، آدمی اپنی کمی کو چھپانا چاہتا ہے۔ اگر سب کے سامنے اس کی کمی کا اظہار ہو جائے کہ اس کے اندر یہ کمی ہے تو اسے اچھا نہیں لگے گا۔ تو آپ اگر سب کے سامنے ایسا کرتے ہیں، رسوا کرتے ہیں، تو وہ آپ کے خلاف اٹھ سکتا ہے، آپ کے دل میں انتقام کا جذبہ لا سکتا ہے۔ آپ دیکھیے دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی ذلیل کیا گیا ہے، غور نہیں کرتے کس طریقے سے لوگوں کو مارا گیا، چاہے جیل کے اندر کیوں نہ ہو، بجلی کے کرنٹ لگائے گئے، تو کیا جن لوگوں نے لگایا ہے اس کے بارے میں دل میں محبت پیدا ہوگی یا نفرت؟ نفرت پیدا ہوگی، کیونکہ آپ ذلیل کریں گے،
رسوا کریں گے تو وہ آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ اس لیے کبھی بھی لوگوں کو نہ ذلیل کیجیے نہ رسوا کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اکثر عمومی وضاحت پر اکتفا کرتے ہیں۔ ایک اور حدیث لیتے ہیں، صحیح بخاری کتاب الاذان کتاب نمبر 10 حدیث نمبر 750، ما بال اقوام یرفعون ابصارهم الى السماء فی صلاتهم، ارے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، لوگ اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف نماز میں کرتے ہیں۔ تمام لوگ نہیں کرتے تھے، لیکن آپ نے کیا کہا، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم روکتے ہیں، لَيُنْتَهَيَنَّ عَنْ ذَلِكَ أَوْ لَتُخْطَفَنَّ أَبْصَارُهُمْ، رک جائے لوگوں کو چاہیے، ورنہ کیا ہوگا، نگاہیں اچک لی جائیں گی۔ تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب کھلے عام آپ روکتے ہیں تو نقصان میں ہے، اور جب آپ عمومی بات کرتے ہیں تو سبھی لوگ یہی کہتے ہیں، کس نے غلطی کی نہیں معلوم کسی کو۔ تو آدمی جس نے غلطی کی ہوتی ہے وہ یہ سمجھتا ہے میری غلطی پر پردہ ہو گیا ہے، پھر وہ عقل مند ہے تو سمجھ جائے گا۔ مثال کے طور پر آپ اپنی بیوی سے یہ کہیں، میں فلاں کے گھر پہ گیا تھا، ان کا گھر تو بہت صاف تھا، کھانا کتنا اچھا تھا، تو آپ اشارہ دے رہے ہیں کہ میری محترمہ بھی گھر کو صاف رکھے۔ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ تو اشارے سے کام چل جائے تو ٹھیک، اور اگر اشارے سے کام نہ چلے تو وہاں کھل کے کام کرنا پڑے گا، کھل کے بتانا پڑے گا، بیان کرنا پڑے گا۔ تو یہ چند چیزیں ہیں، اگر ہم اور آپ اس طریقے پر چلتے ہیں تو لوگوں کے دلوں میں اپنی محبت کے لیے جگہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں یہ چیز پیدا کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔